औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, द इस्लामिक वॉरियर्स चैनल में खुश आमदीद। दोस्तों, जैसा कि क्रूएलुस उस्मान सीज़न 3 के ट्रेलर की रिलीज़ से हमारे कई शकूक व शुबहात भी ख़त्म हो गए हैं और आने वाले सीज़न में शामिल किए गए एक अहम किरदार से भी पर्दा उठ चुका है, तो लिहाजा मेरी आज की ये वीडियो उस्मान गाजी के इसी सिपाही के बारे में है जो कि बिलाशुबा उस्मानिया सल्तनत के अवाइल में एक आला मुकाम रखते थे। दोस्तों, उस्मानी रवायात के मुताबिक उस्मान गाजी के दौर में हरमनकाया पर एक बाज़ंतीनी तकफूर की हुक्मरानी थी जिसका नाम माइकल कोसेस मिहाल था। वो अपने ख़ानदान का बड़ा था और बाज़ंतीनियों में एक आला मुकाम रखता था। हरमनकाया का किला बिल्जिक में अलुदाग पहाड़ों के दामन में था और इस दौर में कोसे मिहाल ने लेफ्के, बिकेजे और अखीसार पर भी कब्जा कर लिया था। कोसे मिहाल उस्मान गाजी का भी दुश्मन था जो कि इस दौर में उस्मान गाजी की बढ़ती हुई ताकत से परेशान था, लेकिन फिर तारीख ने वो दौर भी देखा जब कोसे मिहाल इन्हीं उस्मान गाजी के दस्तेराज बने और उस्मान गाजी की फ़ौज के एक अहम और ख़ास सिपह सलार भी बने। दोस्तों, ये इन दिनों की बात है जब उस्मान गाजी बाला खातून की मोहब्बत में गिरफ्तार हुए थे और शेख अदब अली ने उस्मान बे को इनके रुतबे की वजह से बाला खातून का हाथ देने से इनकार कर दिया था। इसी वजह से उस्मान बे ने इस बात का तज़किरा अपने बचपन के दोस्त अल्शार बे से किया था जो कि इस कशीर शहर का सरदार था। वो उस्मान बे के रुतबे और उनकी बढ़ती हुई ताकत से बहुत हसद करता था, लिहाजा इसने उस्मान बे को तकलीफ पहुंचाने के लिए शेख अदब अली से बाला खातून का हाथ मांगा। मगर जब अल्शार बे को भी शेख अदब अली ने इनकार किया तो अल्शार बे ने शेख अदब अली की खानगाह पर हमला करके बाला खातून को अगवा करने की कोशिश की, लेकिन वो नाकाम रहा और अब इस डर में मुब्तला हो गया कि जब उस्मान बे को इस बात का इल्म होगा तो वो यकीनन अल्शार बे पर हमला करेंगे, जिसकी बदौलत अल्शार बे ने कोसे मिहाल जो कि उस वक्त हरमनकाया के तकफूर थे से उस्मान बे पर हमला करने के लिए मदद मांगी, जो कि कोसे मिहाल ने फ़ौरन कबूल भी कर ली। दूसरी तरफ अनोनो जो कि इस कशीर का शहर था, वहाँ का तकफूर उस्मान बे का एक दोस्त था। उस्मान बे गुंदुज बे और अपने कुछ साथियों के हमरा इनोनो के तकफूर से मिलने जाते हैं। वहीं अल्शार बे जो कि एक अरसे से उस्मान बे पर हमला करने के लिए किसी मौके की तलाश में था, जब उसको उस्मान बे के अनोनो में आने की इत्तला मिलती है तो उसने कोसे मिहाल के साथ मिलकर अनोनो किला को घेर लिया और तकफूर से उस्मान बे को इनके हवाले करने का मुतालबा किया, जिस पर तकफूर ने साफ मना कर दिया। बहरहाल उस्मान बे खामोशी और इत्मीनान के साथ खाना खाते रहे और साथ ही साथ सूरत हाल का मुकम्मल जायजा भी लेते रहे। खाना खाने के बाद उस्मान बे ने किला के दरवाजे खोलकर अल्शार बे और कोसे मिहाल पर हमला कर दिया। दोस्तों, यावर बहादुर लोगो लिखते हैं कि अल्शार बे और कोसे मिहाल उस वक्त के बहादुर और ताकतवर तरीन शख्स थे, फिर भी उस्मान बे और इनके चंद सिपाहियों के हमले से वो हैरान रह गए और लम्हों में उस्मान बे ने सब सूरत हाल ही बदल दी। उस्मान बे ने कोसे मिहाल को गिरफ्तार किया जबकि अल्शार बे अपनी जान बचाकर भाग निकला। कैद में कोसे मिहाल तुर्कों और उस्मान बे की फहमो फरासत और हुस्न सलूक से इस कदर मुतासिर हुआ कि वो उस्मान बे का एक बेहतरीन दोस्त बन गया। दूसरी तरफ उस्मान बे भी कोसे मिहाल से मुतासिर हुए बगैर न रह सके, जिसकी बिना पर वो कोसे मिहाल को आज़ाद कर देते हैं। नाज़रीन, इन वाक़यात के बाद कोसे मिहाल की सूरत में सल्तनत उस्मानिया को एक ऐसा वफादार सिपाही मिला कि जिसने उस्मान बे के बाद भी अरहान गाजी की खिदमत में अपने फ़राइज़ अंजाम दिए। दोस्तों, कैद से रिहाई के बाद मुख्तलिफ वाक़यात में कोसे मिहाल ने उस्मान बे के साथ अपनी दोस्ती और वफादारी निभाई, जिसकी तारीख में कई जगह मिसालें मिलती हैं। जैसा कि कराचा हसा किले को फतह करने के बाद उस्मान गाजी ने अपनी फ़ौज का रुख शुमाल में दरियाए साकरिया की जानिब किया। यहाँ पहुँचकर उस्मान बे ने गोयनुक और नीस तराकाली के किलों पर कब्जा किया। इसी दौरान कोसे मिहाल उस्मान गाजी को बिल्जिक और यार हसार के तकफूर के खुफिया हमले के बारे में बताते हैं कि ये दोनों तकफूर मिलकर बाशमूल आया निकोला के उस्मान बे को कत्ल करने का मंसूबा बना रहे हैं। बिल्जिक का तकफूर यारा सार के तकफूर की बेटी हलुफ्रा का मंगेतर था और वो लोग इसी शादी के दौरान उस्मान गाजी को मदऊ करके कत्ल कर देना चाहते थे। कोसे मिहाल ने जैसे ही ये खबर उस्मान गाजी को दी, उन्होंने भी मंसूबा बनाया और औरतों के लिबास में अपने 40 सिपाही बिल्जिक किला में
تحائف رکھنے کی غرض سے داخل کر دیے اور اپنے باقی سپاہیوں سمیت قلعہ سے باہر شادی کی تقریبات میں مشغول ہو گئے۔ عثمان بے کے سپاہیوں نے بلجک قلعہ پر حملہ کر کے بلجک کے قلعے پر قبضہ کر لیا۔ قلعہ پر قبضہ کرنے کے بعد عثمان بے یارحصار قلعے کی جانب بڑھے اور وہاں پر بھی قبضہ کر لیا اور یارحصار تکفور کی بیٹی حلوفرا جو کہ بلجک کے تکفور کی منگیتر تھی کو اٹھا کر قائل قبیلے میں لے آئے، جہاں ان کی شادی اپنے بیٹے اورحان سے کروائی۔ اس وقت دونوں کی عمر 17 برس تھی۔ دوستوں، بلجک اور یارحصار کا قلعہ کوسے محال کی عثمان بے کو معلومات فراہم کرنے کی وجہ سے فتح ہوئے۔ اس وقت تک کوسے محال اسلام کے دائرے میں داخل نہ ہوئے تھے، مگر 1313 عیسوی میں عثمان غازی اور ترکوں سے متاثر ہو کر انہوں نے اسلام قبول کیا اور اپنا نام مائیکل کوسیس سے تبدیل کر کے عبداللہ کوسے محال رکھا۔ دوستو، عبداللہ کوسے محال غازی نے اسلام قبول کرنے کے بعد عثمان غازی کے ساتھ مل کر بہت سے محاذ اور جنگوں میں شمولیت اختیار کی۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ کوسے محال عثمان غازی کے بعد بھی برسا کی جنگ میں اورحان غازی کے ساتھ شریک رہے، بلکہ جنگ سے قبل بھی اورحان غازی اور بازنطینی تکفور کے درمیان مذاکرات کروانے میں بھی پیش رہے۔ بہرحال برسا کی جنگ کے بعد کوسے محال کا عثمانیہ کی تاریخ میں کوئی تذکرہ نہیں ملتا۔ کہا جاتا ہے کہ ان کی وفات 1340 عیسوی میں ہوئی۔ ان کا مزار سوغت کے ضلع غازی محال کے ایک گاؤں ہرمنکایا میں ہے۔ ان کا مزار 1885 میں بنوایا گیا، جبکہ سلطان عبدالحمید کے دور میں اس مزار کو دوبارہ سے تعمیر کیا گیا۔ دوستو، کوسے محال کی اولاد رومیلیا کی فتح کے بعد یورپی بر اعظم میں چلی گئی اور وہاں عثمانیہ سلطنت کی چھاپا بردار فوج کا حصہ بنی، جہاں انہوں نے اپنے جاسوسوں اور چھاپا برداروں کا ایک منظم نظام قائم کیا۔ کوسے محال کے 5 بیٹے تھے جنہوں نے عثمانیہ سلطنت میں اہم فرائض نبھائے۔ دوستو، کوسے محال کے بیٹوں کا نام محمد، یاشی، عزیز، خضر اور یوسف تھا۔ دوستو، کہا جاتا ہے کہ عزیز پاشا جو کہ کوسے محال کا بیٹا تھا نے وائس قلعہ فتح کیا اور 1403 عیسوی میں وفات پا گیا۔ عزیز پاشا کے بیٹے کا نام غازی محال بے تھا، لیکن دوسری طرف یہ بھی کہا جاتا ہے کہ غازی محال بے جو کہ اس خاندان کی پہلی مشہور شخصیت تھی کے والد کا نام محمد تھا اور سلطان مراد کے دور میں انہوں نے رومیلیا میں کئی جنگی معرکے بھی لڑے۔ وہ بلغاریہ میں بہت معرکوں میں کامیاب بھی ہوئے۔ محال بے کی وفات 1435 عیسوی میں ہوئی اور ایڈرین میں غازی محال مسجد کے قبرستان میں وہ مدفن ہے۔ یاشی اور محمد بے نے بایزید یلدرم کے دور میں عثمانیہ فوج میں اپنی خدمات ادا کی اور 1413 عیسوی میں یاشی کی وفات ہوئی، جبکہ محمد بے موسیٰ شلیبی کے دور میں رومیلیا کے گورنر بنے اور بعد میں موسیٰ شلیبی کے قتل کے الزام میں توقات قلعہ میں قید رہے، مگر سلطان مراد اول کے دور میں وہ رہا ہوئے اور رومیلیا کے پھر سے گورنر بنے۔ 1423 عیسوی میں جب مصطفیٰ شلیبی استنبول سے ازنک آئے، اس دوران سلطان مراد اول کے حکم پر محمد بے نے ازنک کا محاصرہ کیا، مگر تاج الدین محمد کے حملے میں محمد بے شدید زخمی ہوئے اور کچھ دن بعد وفات پا گئے۔ اسی طرح کوسے محال کے تیسرے بیٹے خضر بے کو بھی کافی مقبولیت ملی۔ ان کے پوتے غازی علی بے نے 1462 عیسوی میں بلیکشین کے محاصرے کے دوران ولاد کو شکست دی، جو اس وقت ناقابل شکست تصور کیا جاتا تھا۔ دوستو، رومیلیا میں محال اوگلاری قبیلے کی بنیاد بھی کوسے محال غازی کی اولاد نہیں رکھی تھی، جبکہ کچھ تاریخ دان اس بات کو بھی مانتے ہیں کہ محال بے محال اوگلاری قبیلے کے آباء و اجداد میں سے ہیں، اور کچھ تاریخ دانوں کا یہ بھی خیال ہے کہ محال اوگلاری قبیلے کا اصل تعلق رومیلیا سے تھا، جبکہ کچھ تاریخ دانوں کا یہ بھی خیال ہے کہ عاشق پاشا زادے کی کتاب میں کوسے محال کو ہرمنکایا کا تکفور بنا کر پیش کرنا بالکل من گھڑت سی بات ہے۔ دوستو، ان تاریخ دانوں کے مطابق ہرمنکایا محال اوگلو علی بے نے خریدا تھا۔ ان کا یہ بھی ماننا ہے کہ عاشق پاشا زادے علی بے کے بہت اچھے دوست تھے، اس لیے وہ بہت اچھے سے واقف تھے کہ علی بے نے ہرمنکایا کا گاؤں خریدا تھا اور اسی وجہ سے اس خاندان کا تعلق انہوں نے ہرمنکایا بتایا اور کوسے محال کا نام بھی محال بے کے نام پر ایجاد کر دیا، جبکہ دوسری طرف انوری دستر نامے میں قلم بند کرتے ہیں کہ محال بے کا تعلق دمشق سے تھا، جو کہ کوسے محال کے بارے میں تمام معلومات کو اور بھی الجھا دیتی ہے۔ بہرحال محال اوگلاری کی ایک شاخ رومیلی میں کوسے محال کے ایک بیٹے بالٹا بے کی اولاد نے ہی قائم کی تھی، جو کہ اہتمان میں رہائش پذیر ہوئے تھے۔ یہاں غازی محال اوگلو محمود بے مسجد بھی بنوائی گئی، مگر اس شاخ کی اور خدمات کے بارے میں کوئی خاص معلومات نہیں ملتی۔
میہال اوغلاری قبیلے نے اناطولیہ کے ساتھ ساتھ رومیلیا میں بھی بہت خدمات انجام دیں۔ کوسے میہال کے بیٹے علی بے کی اولاد بھی برسا اور اماسیا میں رہائش پذیر ہوئی، جہاں وہ حکومت میں بڑے بڑے عہدوں پر بھی فائز رہے۔ دوستو امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔ شکریہ۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیجیے، اور ہمارے چینل دی اسلامک واریئرز کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔